پھر انسانیت کا ایک دوسرا طبقہ اس آیت کریمہ میں اللہ نے بیان کیا، وَمِنْهُمْ مَقْتَصِدٌ، اور بعض اللہ کے ایسے بندے ہیں جو درمیانی راہ پر قائم ہیں۔ درمیانی راہ سے مراد فرائض و واجبات کی پابندی تو کر لیتے ہیں، لیکن سنن و نوافل میں ایسے بندوں کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ اپنے فرائض اور اپنے اوپر عائد کردہ ذمہ داریاں، واجبات اور حقوق کو ادا تو کر لیتے ہیں، لیکن سنن اور نوافل اور اللہ کی عبادت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے میں ان لوگوں کا کوئی نمایاں رول اور کردار نہیں ہوتا۔ اور انسانیت کا ایک تیسرا طبقہ جو اللہ کے نزدیک محبوب اور بہت پسندیدہ ہے، جس کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا کہ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، کہ اللہ کے پاس ایسے بندے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت سے خیرات اور بھلائی کے معاملے میں سبقت لے جاتے ہیں، ایک دوسرے سے آگے بڑھتے ہیں۔ اور کہا کہ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ، کہ جس کا شمار انسانیت کے اس تیسرے طبقے میں ہو جائے، فرائض و واجبات کے ساتھ سنن و نوافل کے میدان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کو بجا لانے میں آگے بڑھنے کا حوصلہ اپنے اندر رکھنا، تو یقیناً یہ طبقہ مبارک بادی کا مستحق ہے۔ اور کہا کہ ذالک هو الفضل الکبیر، یہ ہر کسی کو یہ نصیب نہیں ہوتا، بلکہ بہت بڑا فضل ہے جو بہت کم بندوں کو نصیب ہوتا ہے۔ قرآن مجید کا ہم مطالعہ کرتے ہیں اس حوالے سے تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایمان والے بندوں کو مختلف مقامات پر ابھارا ہے کہ وہ طاعات کے معاملے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور عمل کے میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ اور جذبہ ہر مسلمان مرد عورت کے اندر ہونا چاہیے۔ اور یاد رکھیں دوستو، جب تک آپ کے دل میں نیکی سے محبت، بھلائی سے محبت ہوگی، اس وقت تک آپ بھلائی کے میدان میں اپنے آپ کو آگے کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ انسانیت کا ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو گناہوں کے میدان میں تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور اللہ کی نافرمانی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے میں ذرہ برابر بھی دلوں میں جھجھک پیدا نہیں ہوتی، اس لیے کہ معصیت میں انسان لذت محسوس کرتا ہے اور گناہ میں انسان لذت محسوس کرتا ہے، اور گناہ میں چونکہ اس کی دلچسپی اور شوق نظر آتا ہے، یہی وہ دلچسپی اور شوق ہے جو انسان کو گناہ کے میدان میں آگے بڑھنے پر ابھارتا ہے۔ اور تو لہذا ہم میں سے ہر ایک کو طاعات کے معاملے میں آگے بڑھنے کا حوصلہ اور شوق پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا سابقوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ، تو کہیں فرمایا وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ، کہ اپنے رب کی مغفرت کی طرف، اپنے رب کی بخشش حاصل کرنے کی طرف اور اپنے رب کی تیار کردہ جنت کو حاصل کرنے کی طرف آئے مسلمانوں، تم آگے بڑھو اور تمہارے اندر آگے بڑھنے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ یہ مسابقہ، یہ مسارعہ اور آگے بڑھنے کا حوصلہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے اندر پیدا کرنے کے لیے مختلف مقامات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اور رب العالمین نے قرآن مجید میں آگے بڑھنے کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ اور آگے بڑھے تو کس کی طرف آگے بڑھے؟ اعمال صالحہ کی طرف آگے بڑھنا چاہیے۔ بادروا بالاعمال فتنہ، بادروا بالاعمال سبعہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو مختلف مقامات پر اعمال صالحہ میں سبقت لے جانے، آگے بڑھنے کی طرف آپ نے رہنمائی فرمائی۔ ایسی جنت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایسی بخشش جسے حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، تو اسی لیے دوستو نیکی کے میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ سب سے پہلے اپنے اندر پیدا کیجیے، اور زندگی اور موت کو پیدا کرنے کا بھی یہی مقصد ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اس حوالے سے سورہ ملک میں اللہ نے یوں بیان کیا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، زندگی اور موت کو اللہ نے پیدا کیا، یہ ہمارا ایمان ہے، اسے ہم مانتے ہیں، زندگی اور موت کو اللہ نے پیدا کیا۔ سوال یہ کہ اللہ نے زندگی اور موت کو کیوں پیدا کیا، اور اس کا ریپلائی دیتے ہوئے اللہ کہتے ہیں لیبلوکم ایکم احسن
تمہارے پاس کتنی دولت جمع ہے، تمہارے پاس کتنے عہدے ہیں، تم کتنے عہدے سنبھال رہے ہو، تمہارے پاس کتنی پراپرٹی ہے، اور تم اپنے رنگ کے اعتبار سے، جسمانی صحت کے اعتبار سے کتنے صحت مند ہو، طاقتور ہو، یہ دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کو پیدا نہیں کیا، بلکہ اللہ نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا کہ اعمال صالحہ، نیک اعمال میں سب سے اچھے اور بہتر کون ہے، یہ آسمانی اور جانچنے کے لیے اللہ نے زندگی اور موت کو پیدا کیا۔ ایوکم احسن عملا، حسن عمل ہماری زندگی میں نظر آنا چاہیے۔ اعمال نیک، عمل تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں، لیکن اللہ کے پاس عمل کا یہ معیار ہے کہ ہمارا عمل حسن عمل ہو، اور حسن عمل بن جاتے ہیں دوستو کب بنتا ہے؟ حسن عمل کی بنیادی شرط یہ ہے کہ آپ نیک اعمال کو انجام دیتے ہوئے آپ کے دل میں اللہ کی رضا حاصل کرنا مقصود ہونا چاہیے۔ بہت سارے لوگ طاعت کے کام تو کرتے ہیں، لیکن شیطان دلوں میں یہ وسوسے ڈالتا ہے کہ طاعت کے کام اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگوں کی تعریف ہم حاصل کریں، لوگ واہ واہ کہیں اور لوگ مجھے نیک سمجھیں، اچھا سمجھیں۔ اللہ کے پاس میرا کیا مقام ہے اور میرا کیا مرتبہ ہے، اس سے قطع نظر لوگوں کے پاس اپنا مقام مرتبہ حاصل کرنا بہت سارے نیکی کرنے والوں کے اندر یہ تمنا ہوتی ہے اور یہ خواہش ہوتی ہے، اور یہی وہ تمنا اور خواہش ہے جو انسان کی نیکیوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ حسن عمل کی پہلی شرط یہ ہے، آپ کوئی بھی کام انجام دیں تو اللہ کے لیے انجام دیں، اللہ کو راضی کرنا آپ کا مقصود ہو، لوگ خوش ہو کے یا نہ ہو، لوگ آپ کی تعریف کریں یا نہ کریں، لیکن آپ کی سب سے پہلی نیت یہ ہونی چاہیے کہ اللہ کو راضی کرے اور رب العالمین ہمارے اس عمل سے راضی ہو جائے، اور ہمارا وہ عمل قرآن و سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ بعض لوگ نیک عمل تو کرتے ہیں، اچھا جذبہ تو ان کے اندر نظر آتا ہے، لیکن علم کی روشنی میں عمل نہ کرنے کی وجہ سے وہ عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوتا۔ حسن عمل کی ایک دوسری شرط یہ بتائی گئی کہ انسان کوئی بھی نیک عمل انجام دے تو اس سے پہلے اسے سوچ لینا چاہیے شریعت میں اس عمل کا دخل ہے کہ یا نہیں، اس عمل کی گنجائش ہے کہ یا نہیں، کہیں ایسا تو نہیں اس عمل کا تعلق بدعت سے نہ ہو، خرافات سے نہ ہو، اور لوگوں کی من گھڑت بدعات اور خرافات سے تو اس عمل کا کوئی تعلق نہ ہو۔ اللہ کے رسول کی زندگی کو جب ہم مطالعہ کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کے اندر عمل کے میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ نمایاں طور پر ہمیں نظر آتا ہے، صبح سے لے کر شام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں کی پابندی کے ساتھ، سنن نوافل کی پابندی کے ساتھ لوگوں کے مسائل آپ حل کیا کرتے تھے، خدمت رسول میں صحابہ اکرام حاضر ہوتے اور اپنے مختلف مسائل آپ کے سامنے بیان کرتے، تو دن بھر صحابہ کی مسائل کو حل کرنا اور صحابہ کو دینی تعلیم سے سرشار کرنا یہ آپ کا عمل تھا دوستو۔ لیکن جب رات کی زندگی کا ہم مطالعہ کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کی راتیں کیسے گزرتی تھی، صحیح بخاری کی روایت ہے، مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی تورمت قدمہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راتوں میں اس قدر قیام میں مصروف ہوتے کہ آپ کے قدم مبارک میں ورم آ جایا کرتے، سجن آ جایا کرتی تھی، اس قدر آپ لمبی لمبی رکعتیں پڑھتے، لمبی لمبی رکعتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصروف رہا کرتے تھے۔ یہ عمل کے میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ اور شوق نہیں تو اور کیا ہے دوستو، آپ نے اپنے صحابہ کو اعمال صالحہ کی طرف آگے بڑھنے کی جہاں آپ نے تعلیم دی وہی پریکٹیکل لائف آپ کی زندگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی کا مطالعہ کر کے دیکھیے تو ہمیں پتا چلے گا کہ راتوں کا ایک حصہ آپ سونے میں گزارتے، وہی پر رات کے آخری پہر اللہ کی عبادت میں آپ مصروف رہا کرتے، اور جب مائیں عائشہ نے آپ سے کہا اے اللہ کے رسول آپ کو عبادات میں اس قدر اپنے آپ کو تھکانے کی کیا ضرورت ہے، حالانکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیا، تو پیارے حبیب نے یہ جواب دیا افلا اقول عبدا شکورا، اے عائشہ کیا میں اللہ کا شکر گزار اور فرما بردار بندہ نہ بنوں؟ تو اس سے ہمیں پتا چلا دوستو انسان کو جس قدر مقام حاصل ہوتا ہے اسی قدر اسے اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو زیادہ تھکانے کی ضرورت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نیک اعمال کے میدان میں آگے بڑھنے کا یہ حوصلہ تھا، تو آپ کے صحابہ کی زندگی کو ہم پڑھ کر دیکھتے ہیں، صحابہ کی زندگی میں بھی یہ عمل ہمیں نمایاں طور پر نظر آتا ہے دوستو، کہ ان
صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے متعلق قرآن مجید میں اللہ نے جو کہا رضی اللہ عنہم ورضوان، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی، یہ عظیم بشارت، یہ عظیم خوشخبری کے مستحق یہ صحابہ اکرام کیسے قرار پائے، کیسے مستحق قرار پائے؟ دراصل ان کی زندگی میں جذبہ عمل نمایاں طور پر نظر آتا ہے، نیک اعمال کے اندر آگے بڑھنے کا حوصلہ ان صحابہ اکرام کے اندر ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب مدینہ منورہ کی زندگی میں قرآن مجید میں اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے والی آیتیں نازل ہوئی تو صحابہ اکرام میں سے وہ غریب صحابہ جو اللہ کی راہ میں صدقہ کر نہیں سکتے تھے، قرآن مجید میں آپ پڑھ کر دیکھیے، ایک عظیم حصہ ایسا ہے دوستو جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ابھارتے ہیں کہ اس کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنا چاہیے، اللہ کے بندوں کے کام آنا چاہیے، محتاجوں کی محتاجی کو دور کرنا چاہیے اور معاشرے کے پریشان حال کی پریشانی کو دور کرنا یہ معاشرے کے مالدار حضرات پر ذمہ داری کا ضروری ہے۔ تو اس پر ابھارنے والی مختلف آیتیں قرآن مجید میں پائی جاتی ہیں۔ تو عقبہ بن عمرو رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب قرآن مجید میں صدقہ پر ابھارنے والی آیتیں نازل ہوئی تو صحابہ اکرام میں سے وہ جو اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے تھے یہ صبح سویرے مدینے کے بازار نکل جایا کرتے، صبح سویرے مدینے کے بازار نکل جایا کرتے اور مدینے کے بازار میں کولی کا کام کیا کرتے اور اپنے کندھوں پر منہ دے ڈھو کر گویا کہ کولی کا اور مزدوری کا کام کیا کرتے تھے، اور شام میں جو مزدوری انہیں ملتی، جو کولی انہیں ملتی تھی، اس مزدوری میں سے ایک حصہ اللہ کی راہ میں صدقہ کیا کرتے تھے۔ قربان جائیے صحابہ اکرام پر، دیکھیے اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کی طاقت تو نہیں تھی لیکن جب قرآن مجید میں آیتیں نازل ہوتی ہیں عمل کرنے کا شوق دیکھیے دوستو، عمل کرنے اللہ کی راہ میں دے نہیں سکتے لیکن پھر بھی دن بھر مزدوری کا کام کرتے ہیں اور جو مزدوری انہیں ملتی ہے اس مزدوری کا ایک حصہ لے کر اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا کرتے تھے۔ اسی کو کہتے ہیں جذبہ عمل، اسی کو کہتے ہیں اعمال صالحہ کی میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ و ولولہ، یہ ہر مسلمان مرد عورت سے مطلوب ہے دوستو۔ خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث، اس حدیث سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صحابہ کے اندر عمل کا جذبہ کیسے کار فرما تھا۔ خیبر کے موقع پر، خیبر ایک جنگ جو لڑی جاتی ہے جو مدینہ منورہ سے 600 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک مقام ہے جسے ہم خیبر کے نام سے جانتے ہیں، اس مقام پر جو لڑائی ہوئی اسے ہم جنگ خیبر کے نام سے جانتے ہیں، جو 6 ہجری کے آخر میں اور 7 ہجری کی شروعات میں یہ جنگ ہوتی ہے۔ خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ سے، لو اتینا رایۃ رجلا یحب اللہ ورسولہ یحبہ اللہ ورسولہ، کہ کل صبح سویرے میں ایک ایسے شخص کے ہاتھوں جھنڈا تھماؤں گا جس بندے سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں اور وہ بندہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی خوشخبری، کتنی بڑی بشارت! آپ نے نام نہیں لیا کہ وہ صحابی کون ہیں، آپ نے مبہم رکھا اور کہا کہ کل صبح سویرے میں اسلامی جھنڈا اس آدمی کے حوالے کروں گا، اس آدمی کے ہاتھوں تھماؤں گا جو بندہ کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول بھی اس بندے سے محبت کرتے ہیں۔ یہ آپ نے شام کے موقع پر ذکر کیا کہ صبح سویرے میں یہ جھنڈا اس آدمی کے حوالے کروں گا، تو صحابہ اکرام نیک اعمال میں آگے بڑھنے کا حوصلہ تو ان کے اندر نمایاں طور پر نظر آتا ہے دوستو۔ جب اللہ کے رسول نے نام نہیں لیا، ہر صحابی کے دل میں خواہش اور تمنا تھی، کاش کہ میں وہ بندہ ہوتا، صبح سویرے اللہ کے رسول میرے ہاتھوں کو جھنڈا تھما دیتے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے زندگی میں کبھی عہدے کی خواہش نہیں کی،
کبھی میں نے کرسی کی خواہش نہیں کی، لیکن اس رات میں نے گزاری تو میں یہ خواہش کرتے ہوئے گزارا کہ ایک صبح سویرے اللہ کے رسول میرے ہاتھوں چھوڑا تمہارے. اور یہ خواہش اور تمنا کس لیے دوستو؟ صرف لشکر اور جیش کی کمانڈری کرنا مقصود نہیں، لیکن اس بندے کی جو خود اللہ کے رسول نے بیان کی، وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول بھی اس بندے سے محبت کرتے ہیں. صبح سویرے سارے صحابہ انتظار میں ہوتے ہیں اللہ کے رسول کس صحابی کا نام لیں گے. سارے صحابہ جمع ہو جاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں اینا علی بن ابی طالب، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہاں ہیں؟ صحابہ اکرام بیان کرتے ہیں زخم آنے کی وجہ سے وہ یہاں پر شریک نہ ہو سکے. آپ نے کہا کہ علی رضی اللہ عنہ کو لے کر آؤ. جب انہیں آپ کے سامنے لایا جاتا ہے تو آپ اپنا لعاب مبارک، اپنا تھوک مبارک ان کے ہاتھ ان کے آنکھ پر رکھتے ہیں، جس سے انہیں شفا یابی ملتی ہے. اور اس کے بعد خیبر کی جنگ میں علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈا تھماتے ہیں. وہ آگے بڑھتے ہیں لشکر کو لے کر اس لڑائی اور جنگ میں مسلمانوں کو. فبحمد اللہ گویا کہ کامیابی نصیب ہوتی ہے. اس واقعے سے جو ہمیں سبق ملتا ہے دوستو وہ یہ، صحابہ اکرام کے اندر جذبہ تھا تو اعمال صالحہ کے میدان میں آگے بڑھنے کا ان کے اندر جذبہ تھا. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف مقامات پر اپنے ایمان والے بندوں کو اعمال صالحہ کے میدان میں آگے بڑھنے کے اللہ نے دعوت دی. ہمارے اندر میں ضرور گویا کہ دوستو حوصلہ ہے، جذبہ ہے، لیکن کس میدان میں ہمارے اندر جذبہ ہے؟ اللہ ہدایت دے، اللہ ہم پر رحم فرمائے. بہت سارے مسلمانوں کا یہ حال ہے، اپنے اندر آگے بڑھنے کا حوصلہ تو ضرور رکھتے ہیں لیکن طاعت کے معاملے میں نہیں، نیکی کے معاملے میں نہیں، بلکہ دنیاوی جاہ مان منصب حاصل کرنے کے لیے، دنیا کے چند درہم و دینار کے سکے حاصل کرنے میں ہم ایک دوسرے سے آگے بڑھتے ہیں. اور مذہب اسلام یہ رکاوٹ پیدا نہیں کرتا، یہ نہیں کہتا کہ ہم نہ کمائیں روپیے پیسے، بلکہ روپیے پیسے حلال طریقے سے کمانے پر مذہب اسلام ابھارتا ہے. ربنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا، انسان کو اللہ سے مانگنی چاہیے، دنیا کی بہتری کا بھی سوال کرنا چاہیے اور آخرت کی بہتری کا سوال کرنا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو دوستو کہ صرف ہم دنیا کے پجاری بن کر رہ جائیں، ہم دنیا کے مت والے بن کر رہ جائیں اور دنیا کے نشے میں مست ہو کر ہم آخرت کو فراموش کرنے والے نہ بن جائیں. مذہب اسلام تو یہ چاہتا ہے کہ دنیا آپ کمائیں، جائز راستوں سے، حلال راستوں سے آپ کمائیں، لیکن یاد رہے آپ دنیا کے پجاری بن کر مت رہیں، دنیا کے متوالے بن کر مت رہیں، دنیا کے نشے میں مست ہو کر اپنی آخرت کو نہ بھولیں، بلکہ آخرت میں کامیابی یہ ہر مسلمان کا نصب العین ہونا چاہیے. کوئی بھی کام کرے تو آپ کی نیت یہ ہو کہ اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اور میں جنت کا مستحق بن جاؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے پوچھا، صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، ای الصدقات افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صدقہ تو انسان کرتا ہے، اللہ کی راہ میں بندہ دیتا ہے، سب سے اچھا اور بہتر صدقہ کون سا ہے؟ اللہ کے رسول سب سے بہترین صدقہ کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تصدق وانت صحیح شحیح تعمل الغنا وتخشى الفقر. آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بہترین صدقہ تو یہ ہے، تم ایسی حالت میں صدقہ کرو کہ تم تندرست ہو، تمہارے اندر مال کو حاصل کرنے کی حرص ہو اور اسی طرح سے محتاجی کا ڈر ہو اور مالداری کی خواہش ہو. ایسی حالت میں اگر تم صدقہ کرتے ہو اللہ کو یہ پسندیدہ ہے اور اس صدقے کو اللہ قبول نہیں کرتے ہیں. جب بندہ موت کو اپنی آنکھ سے دیکھ لیتا ہے، موت کے بستر پر لیٹا ہوا ہے، زندگی بھر بخیلی کرتا رہا، زندگی بھر کنجوسی کرتا رہا، کبھی اس نے اللہ کی دی ہوئی نعمت کو اللہ کے بندوں پر خرچ کرنے کا حوصلہ اس کے اندر نہیں تھا اور اعمال صالحہ میں آگے بڑھنے کا حوصلہ اس کے اندر نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن جب موت کے بستر پر لیٹا ہوا ہے اسے یقین ہے اب دنیا سے مجھے رخصت ہونا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا اگر اس موقع پر بندہ یہ کہتا ہے کہ فلاں ٹرسٹ کو اتنی بڑی رقم دے دو، فلاں مدرسے کو اتنی رقم دے دو اور اللہ کے فلاں بندوں کو اتنی رقم دے دو، اگر وہ بندہ کہتا ہے وقد کان لفلان، اب تو وہ مال تو اس کا نہیں رہا، وہ تو دوسروں کا مال ہو گیا، پراپرٹی میں دوسروں کی وہ گویا کہ وہ جائیداد ہو کر رہ جاتی ہے. تو اس وقت کے آنے سے پہلے دوستو ہم میں سے ہر ایک کو اعمال صالحہ میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. یہ اللہ کی کرم فرمائی ہے، یہ اللہ کی کرم فرمائی ہے کہ رب العالمین دوبارہ ہماری زندگی کے چاپٹر
رمضان جیسا عظیم مہینہ عطا کر رہا ہے، سب سے پہلے اس موقع پر ہمیں اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، ہمیں سب سے پہلے اس موقع پر اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے اور یہ عزم اور یہ پختہ ارادہ کرنا چاہیے کہ آنے والا یہ رمضان ہماری زندگی میں ٹرننگ پوائنٹ کی حیثیت رکھے گا، ہماری زندگی میں انقلاب لے آنے والا یہ رمضان ثابت ہو کر رہے گا۔ یہ اسی وقت ہوگا دوستو جب امت مسلمہ کا ہر فرد اپنے اندر اس رمضان کی مبارک گھڑیوں کو قدر کرنے کا حوصلہ اپنے اندر پیدا کرے۔ اور کتنے اللہ کے ایسے بندے ہیں، اللہ نے ہدایت دے، اللہ ان پر رحم فرمائے، رمضان کی مبارک گھڑیاں پاتے ہیں لیکن مبارک گھڑیوں میں اللہ کی نافرمانی کر بیٹھتے ہیں اور طاعت کے میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ اپنے اندر نہیں رکھتے ہیں۔ یہ بدبخت لوگ ہیں، یہ خوش نصیب لوگ ہو نہیں سکتے ہیں جو رمضان کی مبارک گھڑیاں پانے کے باوجود اپنے اندر کچھ تبدیلی نہیں لاتے ہیں۔ اللہ ایسے مواقع کیوں دیتے ہیں دوستو، اللہ ایسے مواقع کیوں دیتے ہیں؟ رمضان کے مواقع اللہ اس لیے فراہم کرتے ہیں کہ ہمارے زندگی میں جو گناہوں میں تیزی ہو رہی ہے، جو گناہ کے میدان میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں، اس تیزی میں کمی آنی چاہیے، اللہ کی طرف آگے بڑھنا چاہیے، مساجد سے اپنا تعلق جو ہے قائم کرنا چاہیے، نمازوں سے ہمارا تعلق مضبوط ہونا چاہیے اور سب سے بڑھ کر قرآن مجید سے ہمارا رشتہ مضبوط ہونا چاہیے اور اللہ سے ہمارا رشتہ مضبوط ہونا چاہیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ یہ مبارک گھڑیاں عطا کرتے ہیں۔ لہذا زندگی کو غنیمت جانتے ہوئے اللہ تعالیٰ پھر دوبارہ یہ رمضان کی مبارک گھڑیاں عطا کر رہا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں یہ رمضان کی مبارک گھڑیاں پورے آب و تاب کے ساتھ اور اطاعت کے جذبے کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رمضان کی مبارک گھڑیاں ایسی ہم گزارے کہ جن گھڑیوں میں ہم زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کر سکتے ہوں۔ دوستو یاد رکھیں، یہ زندگی اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، اس کی قدر کیا کیجیے، اس کی قدر کرنے کے لیے تھوڑا جائزہ لے کر دیکھیں کہ گزشتہ سال کتنے ایسے ہمارے رشتے دار، کتنے ایسے دوست و احباب، کتنے ایسے ہمارے پہچاننے والے سوسائٹی میں تھے جو ہمارے ساتھ، جنہوں نے سحری اور افطاری کی رمضان کی مبارک گھڑیوں میں ہمارے ساتھ تھے، لیکن یہ رمضان آنے سے پہلے وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، زمین بوس ہو گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے، لیکن آنے والا رمضان کیا دوبارہ ہماری زندگی میں آ سکتا ہے کہ یا نہیں، اس کی ہم کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے ہیں۔ خصوصاً ایک سال اگر آپ جائزہ لے کر دیکھیں گے گزشتہ رمضان سے اس رمضان تک، خصوصاً پیغمبر کی اس بستی میں کتنے ایسے موت کے حادثات ہمارے سامنے آئے، جنہیں دیکھنے اور سننے کو ملے کہ کتنے ایسے حوادث ہمارے سامنے، ہمارے دوست و احباب، ہمارے عزیز و اقارب ہم سے رخصت ہو گئے۔ یہ دراصل یہ پیغام دے رہا ہے دوستو، یہ حوادث ہمیں اس بات کا پیغام دے رہے ہیں کہ گویا کہ قیامت بہت ہی قریب آ رہی ہے، قیامت کے قریب اچانک موت کے حادثات بہت زیادہ ہوں گے۔ یہ اللہ کے رسول نے بہت پہلے پیشن گوئی سنائی، تو اسی لیے ان رمضان کی مبارک گھڑیوں کی ہم قدر کیا کریں، اس لیے کہ جو لوگ اس طرح کی مبارک گھڑیوں کی قدر نہیں کرتے ہیں اور اعمال صالحہ میں آگے نہیں بڑھتے ہیں، ایسے لوگ حشر کی عدالت میں افسوس کرتے ہوئے، شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے قرآن مجید میں اللہ نے کہا ایسے لوگ کہیں گے یا ویلتا یا ویلتا، اے کاش میں دنیاوی زندگی میں اعمال کا توشہ بیچا ہوتا تو کتنا بہتر ہوتا۔ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، بندہ حشر کی عدالت میں میدان محشر میں بندہ کہے گا اے کاش آنے والی اصل زندگی جو آخرت کی زندگی ہے اس زندگی کے لیے اعمال صالحہ کا توشہ اگر میں تیار کیا ہوتا تو کتنا بہتر ہوتا۔ تو حشر کی عدالت میں افسوس کرنے سے کچھ ہاتھ آنے والا نہیں دوستو، اس زندگی کو غنیمت جانیے اور رمضان کو جہاں تک ہو سکے اعمال صالحہ میں گزارنے کی کوشش کیا کیجیے اور اللہ سے توفیق بھی مانگیے کہ اے پروردگار رمضان کی صحیح معنوں میں قدر کرنے کی تو ہمیں توفیق عطا فرما، رمضان کی صحیح معنوں میں اے پروردگار قدر کرنے کی تو ہمیں توفیق عطا فرما اور رمضان کی مبارک گھڑیوں کو تیری اطاعت و فرما برداری میں گزارنے کی اے پروردگار تو توفیق عطا فرما، یہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے۔ مانگنے والوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو اعمال صالحہ کے میدان میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، نیکی میں شوق اور دلچسپی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے اور معصیت سے نفرت، گناہوں سے نفرت اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، نیکی سے بھلائی سے محبت کرنے والا رب العالمین ہم میں سے ہر ایک کو بنائے۔ رمضان کی مبارک گھڑیاں اللہ کی بندگی میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، تراویح کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کے عظیم روزوں کا اہتمام کرنے کے رب العالمین
ہم جس سے ہر ایک کو توفیق عطا فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم.